السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، دعاؤں سے متعلق شریعت کے منع کردہ مسائل کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اسی سلسلے میں ہم نے گزشتہ درس میں یہ بات پڑھی تھی کہ دعاؤں کے مسائل میں حد سے آگے نکل جانا، غلو کر جانا، یہ شریعت میں منع ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ سَيَكُونُ فِي هَذِهِ الْأُمَّةِ قَوْمٌ يَعْتَدُونَ فِي الطَّهُورِ وَالدُّعَاءِ، کہ میری امت میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو پاکی حاصل کرنے کے مسئلے میں اور دعاؤں کے مسئلے میں غلو سے کام لیں گے، حد سے آگے بڑھ جائیں گے. تو اس کے تعلق سے گزشتہ درس میں کسی حد تک بات گزر چکی ہے اور کس کس طریقے سے دعاؤں میں حد سے آگے بڑھ سکتا ہے انسان، اس کے تعلق سے ہم نے کچھ باتیں پڑھی، کچھ باتیں جانی. جیسے ہم نے یہ کہا کہ سوال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے تفصیلات مانگے خامخواہ کی جس کی ضرورت نہ ہو. جیسے حدیث میں ہے کہ کسی نے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ، جنت میں مجھے اس جانب اس جانب ایسا گھر، اس رنگ کا، اس مزاج کا، یہ اتنی تفصیل کی ضرورت نہیں، اللہ سے جنت مانگ لے، جنت مل جائے گی تو سب مل جائے گا. اور اسی طریقے سے جو چیزیں دعا میں حد سے آگے بڑھ جانے میں شمار کی جاتی ہیں، اس میں سے یہ بھی ایک ہے کہ کسی ایسے پر آپ بد دعا کریں جو بد دعاؤں کا مستحق ہی نہیں ہے. کسی ایسے پر آپ بد دعا کریں جو بد دعاؤں کا مستحق ہی نہیں ہے، یہ بھی دعاؤں میں اعتداء ہے، دعاؤں میں سرکشی کرنا ہے، دعاؤں میں حد سے آگے بڑھ جانا ہے. یقیناً مظلوم کی بد دعائیں اللہ تعالیٰ سنتا ہے، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، مظلوم کی بد دعائیں اللہ تعالیٰ سنتے ہیں، قبول کرتے ہیں. لیکن مظلوم نہ ہو، بس اپنی مرضی کے خلاف ہو جائے، اپنے کو برا لگے، بد دعائیں کر دیں کسی پہ، یا کوئی کام کر رہے تھے اس میں نقصان ہو گیا، سمجھ رہے ہیں کہ فلاں سبب ہے، اس پر بد دعائیں کر دیں، تو سب سے پہلے بد دعائیں کرنے والے یہ یاد رکھیں کہ دعائیں بھی اللہ قبول کرتا ہے، بد دعائیں بھی اللہ قبول کرتا ہے. اور اللہ جب کوئی چیز قبول کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پوری حکمت کے ساتھ قبول کرتا ہے. خود ظلم کرتے ہوئے بد دعائیں کر دیں کسی پہ تو دعائیں قبول نہیں ہوتی، بد دعائیں اللہ قبول نہیں کرے گا. ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جیسے کوئی چیز کہیں پھینکنی ہو، چاہے اچھی چاہے بری، جا کے پڑ جائے گی، مسئلہ ویسے نہیں ہے. یہ اللہ کے اپنے اختیار کی بات ہے، اللہ تعالیٰ جب جو دعا چاہے قبول کرے، جب جو دعا چاہے رد کر دے، یہ اللہ کے اپنے اختیار میں ہے. تو خامخواہ کی بد دعائیں اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی، خامخواہ کی بد دعائیں قبول نہیں ہوتی. اور یہ اعتداء فی الدعا ہے، دعاؤں میں حد سے آگے بڑھ جانے کے مطابق ہے. اسی طریقے سے دعاؤں میں اعتداء کی ایک شکل یہ ہے کہ ایک ایسی چیز جو پتا ہے کہ آپ کبھی کر نہیں پائیں گے، کبھی آپ کو مل نہیں سکتی، وہ اللہ سے آپ مانگیں. جیسے کوئی نعوذ باللہ اپنے لیے نبوت کی دعا کرے، اللہ مجھے نبی بنا دے. تو جو چیزیں ناممکن ہوتی ہیں، ایسی دعاؤں کی تمنائیں کرنا بھی ناممکن ہے. ایسی دعاؤں کی تمنائیں کرنا، ایسی دعائیں کرنا بھی شریعت میں ناجائز ہے، دعاؤں میں اعتداء اس کو شمار کیا جاتا ہے. یا پھر ایسے کہ جو عقلاً
واقعتاً ناممکن ہوں، ایسی دعائیں بھی اعتداء میں شمار کی جائیں گی، ایسی دعائیں بھی دعاؤں میں، دعاؤں کے مسئلے میں حد سے آگے بڑھ جانا شمار کیا جائے گا۔ تو انسان کو اس قسم کی تمام دعاؤں سے پرہیز کرنا چاہیے جو شریعت میں بالکل ناجائز ہوتی ہیں۔ اب اس کے بعد مؤلف حفظہ اللہ نے ایک اور باب باندھا ہے، وہ ہے باب الزجر عن الاستعجال فی الدعاء، کہ دعا کے مسئلے میں بندہ جلد بازی سے کام لے، اس سے روکا گیا ہے، جلد بازی سے کام لے۔ مؤلف نے جو حدیث پیش کی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یستجاب لأحدکم ما لم یعجل یقول دعوت فلم یستجب لی۔ فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ تمہاری دعائیں قبول ہوتی رہیں گی بشرطے کہ کوئی جلد بازی نہ کرے، جلد بازی نہ کرے۔ کہنے لگے میں نے مانگا، اللہ نے دیا نہیں مجھے، میں نے دعائیں کی لیکن مجھے نہیں ملا، دعوت فلم یستجب لی، میں نے بہت مانگا، اللہ نے میری دعا قبول نہیں کی۔ یہ جلد بازی ہے، یہ جلد بازی ہے۔ اس کو امام بخاری امام مسلم دونوں روایت کیا ہے۔ تو اس سے باب سے متعلق جو بات واضح ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو دعاؤں کے مسئلے میں جلد باز نہیں ہونا چاہیے، وہ جب دعائیں کرے تو صبر و سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ دعائیں کرے، اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھے، مثبت امید رکھے، وہ اللہ تعالیٰ سے پازیٹو رہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول کرے گا، پورے یقین کے ساتھ دعائیں کرے۔ معزز حاضرین، جلد بازی کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ انسان مایوسی کا شکار ہوتا ہے، اور جب انسان مایوسی کا شکار ہو تو حلال راستوں کو چھوڑ کر حرام راستوں کو اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے، حلال راستوں کو چھوڑ کر حرام راستے اپنانے لگتا ہے۔ تو اس سے منع کیا گیا ہے، اس سے منع کیا گیا ہے کہ کوئی بندہ حلال چھوڑ کر حرام راستے اختیار کرنے لگے، اور جب حرام راستے اختیار کرتا ہے تو یہ اس کے لیے ایک نحوست ہے، گناہ کا ایک ذریعہ ہے، آخرت کی ناکامی کا ایک سبب ہے۔ کیونکہ نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ جس کے حق میں جو چیز لکھی گئی وہ اسے مل کے رہے گی، وہ کبھی اس کو چھوڑ کے نہیں مرے گا، اسے ملنا ہے تو اسے مل کے رہے گی۔ بس امتحان کس کا ہے؟ امتحان اس کا ہے کہ جو چیز اس کے حق میں ہے وہ اسے حلال طریقے سے لیتا ہے یا حرام طریقے سے لیتا ہے، حلال طریقے سے لیتا ہے یا حرام طریقے سے لیتا ہے، یہ آزمائش ہے۔ ہو سکتا ہے ہم نے اپنی زندگی میں محسوس کیا ہوگا کہ بعض اوقات کوئی چیز ہمیں چاہیے، ہم کوشش کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں، پھر سوچتے ہیں کہ چلو جا کے اٹھا کے لا لیں، بعض اٹھا کے لا لیتے ہیں غلط طریقے سے، اور کبھی ہوتا ہے کہ سوچتے ہیں اٹھا کے لا لیں، اسی دوران وہ بندہ خود آ کے دے دیتا ہے، چیز لے لو آپ کی اپنی ہے۔ تو پتہ چلتا ہے نا کہ اللہ نے اگر آپ کے حق میں لکھا ہے تو مل کے رہے گی۔ آزمائش اس میں ہوتی ہے کہ آپ وہ چیز حلال طریقے سے حاصل کرتے ہیں یا حرام طریقے سے حاصل کرتے ہیں، اس چیز کا آخر میں بندے کا امتحان ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جلد بازی، دیکھیے انسان کو اپنی دعاؤں میں عاجزی اختیار کرنا چاہیے، عاجز ہی رہتا ہے، بار بار مانگتا ہے، بار بار مانگتا ہے، جب تک مل نہ جائے مانگتے رہتا ہے، اور جو جلد بازی کرتا ہے گویا وہ اللہ پہ احسان کر رہا ہے کہ میں نے ایک بار مانگا، دو بار مانگا، وہ نہیں دے رہا ہے، اب جائے میں نہیں لوں گا۔ ایک قسم کا گویا اللہ پر احسان گویا جتا رہا ہے، گویا اللہ پر احسان جتا رہا ہے۔ کہتے ہیں المستعجل کالمان فی دعائه والمغرور فی عمله، یعنی جلد بازی کرنے والا اللہ پر گویا احسان جتا رہا ہے اب دعا کر کے، یا پھر اپنے عمل پر اسے کافی غرور ہے، گویا یہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے جتنا مانگنا تھا مانگ لیا، میں نے جیسے مانگنا تھا جتنا مانگنا تھا مانگ لیا، اب اللہ کی گویا نعوذ باللہ غلطی اللہ نہیں دے رہا ہے۔ یہ جلد بازی کا گویا زبان سے نہ کہے نہ کہے اس کے عمل کا یہی نتیجہ نکلتا ہے، اس کے عمل کا یہی نتیجہ نکلتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو آدمی جلد بازی کرے گا کیا ہوگا؟ جلد بازی میں افسوس، حسرت، ندامت، مایوسی، یہی تو ملے گا انسان کو جلد بازی اگر کرے گا۔ صبر کرے گا تو مزید امید لگی رہے گی، وہ چیزوں کو پازیٹو دیکھنے لگے گا، اور جلد باز انسان بہت جلدی کسی بھی چیز کو منفی طور پہ لے لے گا، اس کے نگیٹو انداز میں لے گا، اس کا غلط معنی نکالے گا۔ وہ صبر کرنے والا، اللہ پر یقین رکھنے والا ہر چیز کا مثبت معنی، پازیٹو میننگ نکالنے کی کوشش کرے گا۔ تو انسان کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ جلد بازی سے پرہیز کرے۔ اور مسز حاضرین،
اس کے بعد مؤلف نے ایک اور باب باندھا ہے، وہ یہ ہے کہ باب الزجر عن ترک الصلاة علی النبی علیہ الصلوۃ والسلام، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود نہ بھیجنے سے بڑی سختی سے روکا گیا ہے کہ بندہ درود ضرور بھیجے دعاؤں میں. مؤلف نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث پیش کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، رغم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي علی، اس آدمی کو اللہ ذلیل کرے جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے. یعنی بندہ معاملہ اختیار کا نہیں ہے، کہ آپشنل ہے آپ کے لیے کہ آپ چاہیں تو درود پڑھیں چاہے درود نہ پڑھیں. اللہ کے نبی کے الفاظ صاف ہیں، رغم انف رجل، اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو یعنی ذلیل ہو، اس کی ناک زمین پر رگڑی جائے. کس کی؟ من ذکرت عندہ، وہ جس کے سامنے میرا ذکر آئے، فلم یصلی علیہ، وہ مجھ پر درود نہ پڑھے، مجھ پر درود نہ پڑھے. ایک اور حدیث ہے ایسی ہی، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یہ جو حدیث میں نے پڑھی ہے یہ حدیث ترمذی احمد وغیرہ کی صحیح درجے تک پہنچنے والی حدیث، صحیح لغیر یہ حدیث ہے. اس کے بعد کی حدیث علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ترمذی ہی کی، صحیح لغیر ہی درجے کی حدیث ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ، بخیل وہ ہے کہ جس کے سامنے میرا تذکرہ ہو اور مجھ پر درود نہ پڑھے، مجھ پر درود نہ پڑھے. تو معزز حاضرین، درود سے متعلق جان لیں کہ ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ جو اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، دعائیں مسئلہ جو ہوتا ہے، آپ کو کچھ مانگنا ہے، شفا ہے، کامیابی ہے، تجارتوں میں نفع ہے، اولاد ہے، جو بھی ہے، اس میں درود لازمی ہے. بغیر درود کے دعائیں لٹک جاتی ہیں، قبول نہیں ہوتی. اپنی دعاؤں میں جو اللہ سے مانگنا ہے ان دعاؤں میں اللہ کے نبی پر درود بھیج لیں، درود کے ذریعے دعائیں قبول ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. درود نہ ہو تو دعائیں لٹک جاتی ہیں، دعائیں قبول نہیں ہوتی، آسمان تک پہنچتی نہیں ہیں. یہ ایک درود کا مسئلہ ہوا. ایک اور چیز ہے، میں نے ابتدا میں کہا تھا کہ دعائیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک دعائیں مسئلہ، ایک دعائیں عبادت. دعائیں مسئلہ، آپ کو ضرورت ہے، آپ نے اللہ سے مانگا، اللہ مجھے یہ دے، اللہ مجھے وہ دے، یہ دعائیں مسئلہ ہے. اللہ میری مغفرت کر، اللہ مجھے آخرت میں جنت دے، یہ دعائیں مسئلہ ہے. دعائیں عبادت، دعا عبادت یہ ہے کہ بطور عبادت آپ دعا کریں، جیسے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، سبحان اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، یہ تمام دعائیں عبادت ہیں. یعنی یہ ایسی دعا ہے کہ عبادتاً یہ دعائیں کی جاتی ہیں، اس میں مانگنے کا اتنا زیادہ نہیں ہوتا انسان کا کہ اللہ مجھے یہ دے، وہ دے، شفا دے بیماری سے، یا پھر نجات دے اس تکلیف سے، یا پھر تجارت میں نفع دے، یہ الفاظ نہیں ہوتے ہیں، بس دعائیں ہوتی ہیں عبادتاً. تو درود اسی دعا میں سے ہے، درود اسی دعا میں سے ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. یہ جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں یہ دعائیں عبادت ہے. تو اللہ کے نبی کا ذکر آ جانے کے بعد علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے نبی کا ذکر آ جانے کے بعد اللہ کے نبی پر درود نہ پڑھنا، یاد رکھیں، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ اسے ذلیل کر کے رکھے گا. اس پر بہت سی اور حدیثیں ہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو آدمی اس کے پاس اللہ کے نبی کا تذکرہ ہو اور وہ اللہ کے نبی پر درود نہ پڑھے، جنت کا راستہ بھٹک جائے گا، جنت نہیں ملے گی اسے. اب وہ کیسے نہیں ملے گی، کیسے معاملہ ہوگا، یہ قیامت کی حالت ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے. لیکن اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ جو آدمی درود نہیں پڑھے گا اسے جنت کا راستہ نہیں ملے گا، جنت کا راستے سے وہ بھٹک جائے گا. تو یاد رکھیں، جب بھی اللہ کے نبی کا تذکرہ ہو علیہ الصلاۃ والسلام، صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی وسلم و بارک علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، یا جو بھی الفاظ ہوں جس میں دو چیزیں ہونی چاہیے، الصلاۃ والسلام، الصلاۃ والسلام، صلاۃ اور سلام ہونا چاہیے، ان دو کا خیال رکھتے ہوئے، صلی اللہ علیہ وسلم، سلام، صلاۃ، صلی اللہ علیہ وسلم، یا علیہ الصلاۃ والسلام، اللہم صلی وسلم، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. تو اس طریقے سے صلاۃ اور سلام اللہ کے نبی پر بھیج دیں جب بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آئے، جب بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آئے تو انسان کو صلی اللہ علیہ وسلم کہنا چاہیے. جو نہیں کہے گا اللہ کے نبی کی زبانی وہ بخیل ہے، اللہ کے نبی کی زبانی وہ ذلیل ہوگا، اللہ کے نبی کی زبانی وہ جنت کا راستہ بھٹک جائے گا، جنت اسے نہیں ملے گی، راستہ بھٹک جائے گا جنت کا.
اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ کسی مجلس میں اللہ کے نبی علیہ السلام کا نام بار بار لیا جاتا ہے، جیسے ابھی یہ مجلس ہے، دسیوں مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام آتا ہے، تو کیسے کیا کرنا چاہیے؟ تو کہتے ہیں اگر آپ درود پڑھیں گے، بار بار پڑھیں گے، علیہ الصلوۃ والسلام بار بار کہیں گے، تو الحمدللہ آپ کا فائدہ ہے اس میں، کیونکہ آپ ایک مرتبہ علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پر سلامتی اور صلواتیں 10 مرتبہ نازل کرے گا، آپ ایک بار صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پر صلاۃ و سلام 10 مرتبہ نازل کرے گا، آپ نے ایک مجلس میں 10 مرتبہ کہا تو اللہ نے 10 × 10 = 100 مرتبہ اللہ نے آپ پر سلامتی بھیجی، اور اللہ تعالیٰ کسی پر سلامتی بھیجے اس سے بڑا انعام کیا چاہیے بندے کو؟ آپ نے کسی مجلس میں 100 مرتبہ پڑھا تو 100 × 100 آپ حساب لگاتے جائیں، اور حساب نہ کریں، اللہ حساب میں کوئی کمی نہیں کرے گا، اللہ آپ کو بے حساب دے گا، اللہ آپ کو بے حساب دے گا۔ ہاں یہاں پر بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر درس کی مجلس ہو، سننے سنانے کی مجلس ہو، لکھنے لکھانے کی مجلس ہو، پڑھائی کی مجلس ہو، تو ایسے حالات میں کم از کم اقل واجب ایک مرتبہ درود پڑھ لے تو انشاءاللہ کافی ہو جائے گا۔ جو زیادہ بھیجنا چاہے، ہر بار بھیجنا چاہے، تو الحمدللہ بڑی نیکی کی بات ہے، بڑی اچھائی کی بات ہے، اور اگر کوئی مشغول ہے، تھوڑا سا سن رہا ہے، نوٹ کر رہا ہے، لکھ رہا ہے، یا ایک دو چیزیں کر رہا ہے، یا وہ اگر وہ کہتے رہے گا تو کانسنٹریشن نہیں رہے گا اس کا، تو کم از کم مجلس میں ایک مرتبہ کہہ لے، کم از کم اس مجلس میں، اس ایک بیٹھک میں ایک مرتبہ کہہ لے، انشاءاللہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا، کیونکہ ایک ہی مجلس میں بار بار نام آ رہا ہے، اس لحاظ سے اگر بار بار کہتا ہے تو زیادہ اولا اور زیادہ بہتر ہے۔ معزز حاضرین، اس کے بعد جو اگلا باب آنے والا ہے وہ اس کے تعلق سے کہ انسان کو آزمائشوں کی، مصیبتوں کی اپنے آپ پر دعائیں نہیں کرنی چاہیے، جیسے اللہ نہ کرے کوئی ایسے کہتا ہے، جیسے کہ حادثہ ہو گیا، اگر میں ہوتا نہ ہو تو بتاتا، پتہ نہیں آپ ہوتے تو کیا کرتے، آپ ہوتے تو کیا ہوتا، اللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے۔ جیسے اس کے تعلق سے کہوں میں کہ ایک صحابی سے کسی نے کہا کہ کیا بابرکت آنکھیں ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کو دیکھا ہے، کیا بابرکت آنکھیں ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کو دیکھا ہے، تو صحابی نے کہا کہ جس حالت میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، تو کیونکہ کہہ رہے تھے کہ کاش میں بھی اس زمانے میں ہوتا، میں بھی دیکھ لیتا، تو صحابی نے نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ جس حالت میں اس حالت میں شکر ادا کرو، کیونکہ اس زمانے میں ابو جہل بھی تھا، ابو لہب بھی تھا، اس نے بھی دیکھا تھا لیکن کفر کیا، پتہ نہیں ہدایت ملتی کہ نہیں ملتی۔ تو اس لحاظ سے تمنائیں، بڑی بڑی آرزویں انسان کو کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔